میں ڈاکٹر کمل ناظم، میں جو ہوں اس کی چیئرمین ہوں سیمس کی، سوسائٹی فار انوائرمنٹ مینگرو پروٹیکشن کی، اور یہ میں بات کر رہی ہوں اس کا سرجنا گارڈن ماڈل کالونی سے. دیکھیں، فوراً ہی ایک آواز آئی جب میں کچن میں تھی اس وقت، اور ایک زور سے آواز آئی. آواز آنے کے ساتھ ہی پوری گلی سے لوگ نکل کے بھاگ رہے تھے، اور جب ہم نے باہر نکل کے دیکھا تو یہ دیکھا کہ صرف دھوئیں کے بادل تھے اس وقت، اور ہر طرف چیخ و پکار تھی. میں فوراً ہی گھر سے باہر نکلی ہوں، اور نکلنے کے بعد میں لائیو ہو گئی تھی وہیں پر فیس بک پہ. اور یہاں پر مسجد ہے، مسجد کے بالکل برابر میں تین بینگلوز ہیں، اور تینوں بینگلوز کے سے سوائے دھوئیں کے بادل کے اور کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. لوگ چیخ و پکار میں لگے ہوئے تھے، ہر شخص کی کوشش کر رہا تھا کہ جو ہے وہ جلد از جلد وہاں پہنچے اور دیکھے ہوا کیا ہے. تو اس وقت تو وہاں قریب جانا پاسبل نہیں تھا، کیونکہ اتنی دیر میں وہاں پر آرمی، رینجرز اور پولیس آ گئی تھی، اور انہوں نے وہ اس ایریا کو کارڈن آف کر لیا تھا. میں نے گرتے ہوئے نہیں دیکھے، لیکن آگ لگتے ہوئے، اور وہاں میں جیسے آپ کو بتا رہی ہوں کہ دھوئیں کے بادل تھے، کیونکہ اس وقت جب ہم اندر تھے، یہ کوئی تقریباً کوئی 2:45 کا واقعہ ہے، ہم لوگ کے سب گھروں کے اندر تھے، جمعے کا دن تھا، تو ظاہر ہے وہ اس لحاظ سے اہتمام بھی جو ہوتا ہے جمعے کا وہ تھا. لیکن جب یہ آواز آئی ہے، اور اس آواز کے ساتھ ہی جس طرح کی بھاگ دوڑ ہوئی ہے، کیونکہ ہماری اسٹریٹ سے بالکل نکلتے ہی رائٹ ہینڈ سائڈ پر جو مسجد ہے اس کے ساتھ 3 بینگلوز ہیں، ان پہ گرا ہے یہ. ہمارے وہاں پہ کچھ رضاکار پہنچ گئے ہیں فوراً ہی، اور وہاں سے انہوں نے ان کو ڈیڈ باڈیز اس گھروں سے نکالنا شروع ہو گئے. اور ابھی انہوں نے ابھی مجھے بالکل اطلاع دی ہے کہ ایک بچے اور ایک عورت کی آدھی جلی ہوئی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ انہوں نے باہر نکالی ہے. نہیں، اس وقت تقریباً کوئی 70-80 کے قریب یہاں پر ایمبولینس موجود ہے، چیپا ایمبولینسز موجود ہیں، ایڈی کی بھی موجود ہیں یہاں پر، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ فائر بریگیڈ بھی ہیں، اور لوگ اپنی مدد آپ کے تحت بھی بہت ہیلپ کر رہے ہیں یہاں لوگوں کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پولیس، رینجر سبھی موجود ہیں، اور سبھی یہ کام کر رہے ہیں.